السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد سلمان یعقوب۔ اور مجھے آپ دیکھیں گے بات آپ کی میں، جہاں ہوگی آپ کی بات اور ہم کریں گے آپ سے مزے مزے کی گپ شپ اور کوشچنس۔ جانیں گے آپ کی بات اور ہم پہنچائیں گے حکام اعلیٰ تک آپ کی بات۔ تو دیکھتے رہیے پروگرام بات آپ کی۔ صرف میڈیا ون نیوز پہ۔